اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناہید نام ہے میرا، اور اے آر سی الائٹ پاکستان کی لٹریسی موبلائزر، بطور لٹریسی موبلائزر مانسہرا میں میں اپنے چھوٹے موٹے جو میرے ہے خدمات ہے وہ میں کمیونٹی کے جو ٹیچرز ہے، والنٹیئرز ہیں، بزرگ ہیں، ان کے ساتھ مل کے ہم لوگ کر رہے ہیں کام. الائٹ پاکستان اس وقت جو ہے تو پاکستان کے 55 اضلاع میں اپنے خدمات سر انجام دے رہے ہیں، جس میں انہوں نے جو نان فارمل اسکولس ہم لوگوں نے اسٹیبلش کیے ہیں، اس کے علاوہ جو ہے تو کچھ ہم اسکولوں کے ساتھ میچنگ گرانٹ پہ کام کر رہے ہیں کہ اسکول کے اندر جو فیسلٹیز ہے اگر اس میں کچھ مسنگ ہے تو بچوں کی آسانی کے لیے، تاکہ اس میں انرولمنٹ میں اضافہ ہو جائے. آج کی ایکٹیویٹی کے حوالے سے میں یہ کہوں گی کہ آج کی اس واک کا انعقاد جو ہم لوگوں نے کیا ہے، اس میں ہمارا مقصد جو ہے وہ علاقے میں شعور، علاقے کے لوگوں میں شعور جو ہے تو وہ بیدار کرنا ہے، کیونکہ یہاں پہ ایک ریفیوجیز کیمپ ہے جہاں پہ بچوں کو، وہاں پہ ریٹرنیز ہے اور زیادہ تر بچے جو ہے وہ آؤٹ آف اسکول ہے، اور مختلف مطلب یہ کہ مکینک کے شاپس پہ اور کچروں کی اس پہ کام کر رہے ہیں. تو ہمارا مقصد یہ ہے کہ ہم ان بچوں کو اسکولوں کی طرف لے کے آئیں، اور اس سلسلے میں آج الحمدللہ ہم لوگوں نے انرولمنٹ بھی کی، اور اس کے ساتھ ہی علاقے کے عوام کی طرف سے بھی ہمیں اچھا سپورٹ ملا، کیونکہ کچھ خواتین کے ساتھ میری ذاتی طور پہ انٹریکشن ہوئی اور وہ خوش ہے کہ بھائی یہ ان کے بچے بھی جو ہے تو وہ عام بچوں کے اس میں جائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناصر بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ، اور آپ مانسہرا میں ان چند ساتھیوں میں سے ہیں جنہوں نے انرولمنٹ کے حوالے سے اہم کردار ادا کیا، اور خاص کر جہاں بھی کوئی انرولمنٹ کا کوئی ایسا ایشو تھا آپ وہاں پہ پہنچے، اس مسئلے کو اجاگر کیا اور ہم تک پہنچایا. اس کے لیے ہم آپ کو بہت شکر گزار ہیں، اور میں شکر گزار ہوں میڈم نائٹ کا کہ انہوں نے آج اپنی اس ٹائیفائڈ کی حالت میں واک کی اور آگے تک گئے، اور بچوں کو جو ہے جو بچے آؤٹ آف اسکول تھے ان بچوں سے ملاقاتیں کی اور ملے، اور انشاءاللہ وہ بچے انشاءاللہ کل پرسوں اسکول آئیں گے. میں شکریہ ادا کرتا ہوں اے آر سی کا کہ اے آر سی کی بہت بڑی کنٹریبیوشن ہے، جیسا کہ عمران خان کا ایک ویژن تھا کہ پاکستان کے اندر جو 2 کروڑ بچے جو باہر ہیں اسکول سے، آؤٹ آف اسکول ہیں، ان کو واپس اسکول لانا. یہ اس ویژن کے مطابق جو اس اے آر سی جو کام کر رہی ہے، اور اس میں ہم اساتذہ برادری شانہ بشانہ ان کے ساتھ شریک ہیں، اور میں آج سے اے آر سی کا ایز اے ولنٹیئر دوست ہوں. جب بھی یہ مجھے کہیں گے کسی انرولمنٹ کے حوالے سے یا جو بچے آؤٹ آف اسکول ہیں ان کے حوالے سے، میں انشاءاللہ حاضر ہوں گا. اور یہ ہمارا کام بھی ہے، ہمارا مشن بھی ہے، اور ہمارا مشن یہ ہے کہ ہر بچہ سکول بستہ اٹھائے اور سکول میں آئے.